الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما هو على الغيب بضنين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار ظہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد یہ ہے کہ محتشم سامعین حضرات ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے مسئلہ علم غیب. یہ اس کی تیسری قسط ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس کے مطابق عقیدہ اور عمل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس سے قبل اس موضوع پر آپ سماعت فرما چکے ہیں اور انشاءاللہ متعدد اقساط بعد میں بھی ہوں گی. آج کی گفتگو اس پہلو کے مطابق ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کے بارے میں مستقبل قریب کے بارے میں غیب کا اظہار کیا نفس الامر میں. جب وہ وقت آیا تو وہ خبریں واقعے کے مطابق ثابت ہوں. اس پر خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس خوشی کا اظہار کیا اور مومنین نے جس خوشی کا اظہار کیا, صحابہ کرام علیہ رضوان نے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کو واقعے میں اپنے عقیدے کے مطابق ثابت پایا, اس پر جو ان کے جذبات تھے اور تاثرات تھے, یہ ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے. چونکہ صحابہ کرام علیہ رضوان کا عقیدہ اور ایمان ہمارے لیے امام کی حیثیت رکھتے ہیں, تو اس پہلو میں بھی یہ بات ہمارے لیے نہایت اہم ہوگی کہ جب وہ مومنین کہ جن کے ایمان کی قرآن تعریف کر رہا تھا انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب شریف کے مختلف مناظر دیکھے, تو اس پر انہوں نے جو خوشی کا اظہار کیا, تو ان کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے آج کے مومن کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کمال اور اس وصف پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے, نہ کہ ایسے مواقع پر وہ تردید یا تنقید کا شکار ہو. ایمان کی حلاوت کا تقاضا یہ ہے کہ جن چیزوں پر صحابہ کرام علیہ رضوان خوشی کا اظہار کرتے تھے آج بھی مومنین کو ان پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے. خالق کائنات جل جلالہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وما ہوا علی الغیب بظنین, کہ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غیب کے معاملے میں بخیل نہیں ہیں. جو آپ سے سائل سوال کرتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جواب ارشاد فرماتے ہیں, اور اس کی حیثیت کے مطابق جتنا جواب مفید ہو
उसका जरूर इजहार करते हैं, और अगर कोई ऐसी सूरत हाल है कि जिससे उस बंदे की नदामत या इस तरह की कोई चीजें सामने आने वाली हैं, तो फिर हिकमत के पेश नजर कभी उससे पहलू से ही भी फरमाते हैं, उसको बुखल नहीं कहा जाएगा और उसको जहल नहीं करार दिया जाएगा, बल्कि उसको अफ्व कहा जाएगा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अफ्व दरगुजर करते हुए बाद पहलू खुद अपनी जुबान से बयान नहीं फरमाए। मोहतशम सामिन हजरात, सही मुस्लिम शरीफ में यह हदीस शरीफ है, गजवा हुनैन के मौका पर रसूल अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त मुजाहिदीन की सफों में से गुजर रहे थे, एक शख्स को देखा तो फरमा दिया, हाजा मिन अहलिन नार, ये जहन्नमी है। इस पर सबको बड़ा ताज्जुब हुआ कि ये शख्स सिर्फ कलमा गो ही नहीं बल्कि दीन की खातर अपना सर पेश करने के लिए घर छोड़ के निकल आया है। मुनाफकत की जाहिरी अलामात भी इसमें मौजूद नहीं है। मुनाफिकीन कलमा पढ़ते हैं लेकिन जब खून देने की बारी आए तो भाग जाते हैं, फरार का रास्ता इख्तियार करते हैं, मुख्तलिफ हीलों बहानों से छुट्टी मांगते हैं और जिहाद पर नहीं निकलते। जबकि ये शख्स, इसने कोई उजर बहाना नहीं किया, इस्लाम ने जिस वक्त आवाज दी है ये घर छोड़ के निकल आया है और मुसलमानों की फौज में मुजाहिदीन में अपने आप को इसने पेश कर दिया है, तो क्या वजह है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब भी इसके बारे में फरमा रहे हैं कि ये जहन्नमी है। क्योंकि मुनाफकत के कई दर्जात हैं और मुनाफकत के कई हिजाब हैं, मुनाफकत पर कई किस्म के पर्दों का नाम निफाक है, तो कुछ मुनाफकत की वो अकसाम थी जो कराइन से जिनको पहचाना जा सकता था, और आज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खबर दी तो बिल्कुल अजीब किस्म की थी, और सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान इस बारे में मुताज्जिब हुए कि ये खबर बड़ी अजीब खबर है कि ना तो ये शख्स जिहाद से पहलू तय कर रहा था और बिल्कुल अपने आप को कुर्बान करने के लिए, इस्लाम को जान देने के लिए आ गया है, मगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो टोक अल्फाज में फरमा दिया है कि ये शख्स जहन्नमी शख्स है। इसके बाद जब जंग शुरू हुई तो जंग के अंदर उसका किरदार सबसे वाज़े था, यहां तक कि जब हुनैन के मैदान से फौज खैमों की तरफ जा रही थी तो हर शख्स की जुबान पर उसकी बहादुरी का तज़किरा था कि इतना बहादुरी से लड़ा है, इतना बहादुरी से लड़ा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिस वक्त खुसूसी मीटिंग शुरू हुई तो फिर भी उस शख्स की बहादुरी का तज़किरा किया गया, कातला कितालन शदीदा, कि उसने जितनी आज शिद्दत और कुव्वत से लड़ाई की है इतनी और किसी ने नहीं की, और नहायत ही हौसले और बहादुरी के साथ वो लड़ता रहा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बात को सुनते रहे। जब सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ने यह कहा कि वकद माता, लड़ते लड़ते वो तो शहीद भी हो गया है, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी फरमाया इलन नार, सीधा जहन्नम में पहुंच गया। अब कोई हद बाकी रह गई थी? शख्स घर से निकला है, कलमा गो है, मुसलमानों की सफ में शामिल है, सहाबा के इज्तिमा में मौजूद है, अपने आप को वो हर तरह इस्लाम का नुमाइंदा करार दे रहा है, और फिर इस्लाम की खिदमत के लिए जो सबसे बड़ी कुर्बानी है वो भी उसने पेश की है, और ये नहीं कि पीछे छुप के रहा, फ्रंट पे लड़ता रहा और इतना लड़ा कि जिस तरफ भी तलवार लेके निकलता था कोई काफिर उसके बच के नहीं जाता था। ये लफ्ज है ला यादा उशाजा, कि जब भी हमला करता था तो इतना जबरदस्त हमला होता था कोई काफिर उससे बचा नहीं है, जिधर गया है उसने काफिरों के सर उतारे हैं, और फिर इतना वाजे जिहाद, और इसके बाद खुद जख्मी भी हुआ और जख्मी होने के बाद दुनिया से चला गया, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर भी फरमाया इलन नार, वो दुनिया से गया है तो सीधा जहन्नम की तरफ गया है। कि मुस्लिम शरीफ के दूसरे मकाम पर इसी शख्स का तज़करा इन अल्फाज में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से सहाबा इकराम रहम रिदवान आए और कहने लगे मा अज्जा मिन्नल यौम अहदुन मा अज्जा फुलानुन, आज जितना हमारा दिफा उस शख्स ने किया है इतना और किसी ने नहीं किया।
اور جس حد تک حوصلے کے ساتھ آج وہ لڑا ہے اتنا اور کوئی نہیں لڑا، جس حد تک اس نے قوت سے تلواریں چلائی ہیں اتنی اور کسی نے تلواریں نہیں چلائی، بڑا حوصلے اور جگرے والا آدمی ہے، اور بڑا آج کا دن وہ اس حنین کے دن کا یعنی مین آف دا میچ قرار پائے گا اس انداز میں صحابہ کرام علیہم رضوان نے جب اس کی اس لڑنے کو داد دی تو میرے محبوب علیہ السلام نے کہا اما انہ من اہل النار، خبردار یاد رکھو وہ جہنمی انسان ہے۔ یہ حدیث شریف اس لحاظ سے بھی ایک منارہ نور ہے کہ نیکی اور یہاں تک کہ جہاد کی نیکی یہ بھی کبھی کبھی کسی برے گروہ کی، برے انسان کی اور برے شخص کی علامت ہو سکتی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا میرے صحابہ تم اس کی تعریف کر رہے ہو مگر میں کہہ رہا ہوں وہ یقیناً جہنمی انسان ہے۔ پہلی حدیث شریف میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دو مرتبہ اس کو کہا، شروع میں جب فوج لڑنے لگی تھی تو جہنمی کہا، لڑنے کے بعد فارغ ہوئے اور خبر مل گئی کہ وہ تو اس زخمی ہوا اور دنیا سے چلا گیا اور شہید اس کو کہا جانے لگا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ کہا الی النار، کہ آگ کی طرف گیا ہے۔ راوی کہتے ہیں کاد بعض المسلمین ان یرتابا، قریب تھا کہ کچھ مسلمان شک کا شکار ہو جائیں کہ اس بندے کا اتنا چمکتا کردار ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ جہنمی ہے، قریب تھا کہ کچھ پکے مومن بھی اس کی ظاہری نیکی کو دیکھتے ہوئے شک کا شکار ہو جائیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ اس نے سب کچھ اسلام کو دے دیا ہے اور پکے مومنوں کا کردار اس کا ہے، اور محبوب علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ وہ جہنمی ہے، ابھی کسی نے شک کیا نہیں، کادا قریب تھا کہ کچھ لوگ شک کا اظہار کر دیتے۔ اتنے میں ایک شخص دوڑتا دوڑتا آ گیا، اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہ لم یمت ولکنہ قاتل نفسہ، وہ شخص جس کے بارے میں آپ نے فرمایا تھا کہ وہ جہنمی ہے میں اس کے پاس موجود رہا ہوں، وہ خود فوت نہیں ہوا، وہ فوت نہیں ہوا، اس نے خود کشی کی ہے، اس نے اپنے آپ کو خود قتل کیا ہے، وہ زخمی ہو گیا تھا تو اس سے زخموں کا درد برداشت نہیں ہو سکا، اس نے تلوار کو زمین پہ رکھا، دستہ نیچے تھا، تلوار کا پھارا اوپر تھا، اس کے اوپر اپنا سینہ رکھا اور اس طرح تلوار اس کے سینے میں داخل ہوئی اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ شخص خودکشی کر گیا، اور خودکشی کرنے کی وجہ سے وہ فوت ہوا ہے۔ اس وقت صحابہ میں سے ایک نے آ کر یہ گواہی دی، اگرچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو پہلے ہی جانتے تھے۔ اس پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، اللہ اکبر اشہد انی عبد اللہ و رسولو، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا بندہ بھی ہوں سچا رسول بھی ہوں۔ اب دیکھیے، یعنی خبر ایک ہوتا قرائن کو دیکھ کر کچھ اندازہ لگا کر، بالکل حالات و واقعات کے برعکس خبر تھی اور لوگوں کا جو خیال تھا اس کے بالکل برعکس خبر تھی، اور اس کا نفاق لوگوں کو پتا نہیں تھا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نفاق سے مطلع تھے، اور خودکشی سے اس پر لوگوں کے لحاظ سے بھی یہ بات واضح ہو گئی۔ جو شخص اپنے آپ کو اس نقطہ نظر سے ختم کرے کہ میں نے اسلام قبول کر کے خسارہ پایا ہے اور میں نے کلمہ پڑھ کے دھوکہ کھایا ہے، میرا اتنا نقصان ہو گیا ہے، محبوب علیہ السلام جانتے تھے یہ لڑے گا، لڑنے کے بعد زخمی ہوگا، جب زخمی ہو جائے گا تو اس وقت اس کا ضمیر اس کو ملامت کرے گا کہ تو کیوں لڑنے آیا تھا، تو نے اپنی زندگی برباد کر دی ہے، اب درد اس سے برداشت نہیں ہو سکے گا، خودکشی کر کے دائرہ اسلام سے بھی خارج ہو جائے گا، اس نقطہ نظر سے خودکشی کر رہا ہے۔ تو میرے محبوب علیہ السلام فرما رہے تھے لوگوں تم اس کو جنتی کہتے ہو، میں اس کو جہنمی کہہ رہا ہوں۔ اب نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی تھی اور قریب تھا کہ کچھ لوگوں کو وہ خبر خلاف واقع لگتی، ابھی کسی کا ایسا عقیدہ بنا نہیں، اتنے میں خود گواہی انہی سے آ گئی ہے صحابہ کرام رحم رضوان کی طرف سے۔ تو محبوب علیہ السلام نے جب دیکھا کہ جو خبر میں نے دی تھی اب وہ لوگوں کے سامنے بھی سچی ثابت ہو گئی ہے، تو اپنے علم غیب کی صداقت پر کتنی خوشی کا اظہار کیا، فرمایا اللہ اکبر، میری بات سچی ہو گئی کیونکہ اللہ سب سے بڑا ہے، اس نے میرا سینہ کھولا ہے، اس نے مجھے نبی بنایا ہے،
وہ مجھے غیب کا اظہار کرتا ہے، اس نے میرے لیے ان پردوں کو اٹھا رکھا ہے۔ اللہ اکبر، یہ تھا نعرہ تکبیر، اور اس کے بعد فوراً نعرہ رسالت تھا۔ فرمایا اشہد انی عبداللہ و رسولو، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا بندہ بھی ہوں، اس کا رسول بھی ہوں۔ محتشم صاحبین حضرات، اس پوری حدیث کا پس منظر سامنے رکھتے ہوئے ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے، ایک وہ وقت تھا جب الجھن بنتی جا رہی تھی، لیکن صحابہ کرام علیہم رضوان میں سے ایک بھی ایک فیصد اس طرف نہیں گیا تھا کہ محبوب علیہ السلام کی خبر معاذ اللہ غلط ہو سکتی ہے، کسی کو ابھی تک یہ خیال نہیں آیا تھا۔ لیکن اگر معاملہ برقرار رہتا تو راوی کہتے قریب تھا کہ کوئی ادھر چل نکلتا کہ یہ خبر جو دی تھی معاذ اللہ یہ سچی نہیں ہے، ابھی کوئی اس طرف نہیں گیا تھا، اور ان کے لحاظ سے بھی خبر سچی جب سامنے آ گئی تو میرے محبوب علیہ السلام نے اپنی دی ہوئی خبر جو مستقبل کے بارے میں تھی، غیب کی خبر تھی، جب اس کو سچا ثابت صحابہ میں بھی دیکھا، اللہ کی تکبیر کا بھی نعرہ بلند کر دیا، اپنی رسالت کا نعرہ بھی بلند کر دیا۔ حالانکہ ہزاروں واقعات ہوتے رہے ہیں، یہ منفرد واقعہ تھا، اتنا اہم اس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے محسوس کیا، فوراً جب یہ خبر پہنچی اللہ اکبر کی صدا بلند کی، اور ساتھ یہ اس بات کو واضح کیا کہ میں نے جو خبر دی تھی وہ سچی ثابت ہوئی ہے، لوگوں میں اپنے بارے میں پھر گواہی دے رہا ہوں، حالانکہ کوئی شک تو نہیں تھا، پر میں گواہ ہوں اس بات کا، میں گواہی دے رہا ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ کا بندہ بھی ہوں اور اللہ تعالیٰ کا غیب کی خبریں دینے والا رسول بھی ہوں۔ اور اس کے سوا اس وقت لفظ رسول کا ترجمہ کیا ہو سکتا ہے کہ میں نے جو خبر دی وہ واقعے کے مطابق نکلی، میں نے جو خبر دی وہ سچی ثابت ہوئی، لہٰذا میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا ایک ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ میں خدا کا سچا رسول ہوں۔ دوسرے مقام پر مسلم میں جہاں یہ حدیث شریف ہے اس میں الفاظ یہ ہیں، اور کتاب الایمان میں دونوں حدیثیں ہیں، کہ جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اما انہ من اہل النار، یاد رکھنا جو کچھ بھی کرے یہ جہنمی ہے، تو ایک صحابی کہنے لگے میں نے یہ طے کر لیا، باقی تو لڑیں گے، میں اس کا پہرہ دوں گا، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ جہنمی ہے، ہمارا یقین ہے یہ جہنمی ہے، لیکن لوگوں کو بتائیں گے کہ جو خبر دی تھی سچی ثابت ہوئی تھی، اور یہ بظاہر جنتیوں والے کام کر رہا ہے۔ کہتے ہیں میں ان کے ساتھ رہا، ہر موقع پر جہاں لشکر رکتا تھا وہ رکتا تھا، جہاں لشکر تیز ہوتا تھا وہ تیز ہوتا تھا، اور بڑی تیزی سے حملے کر رہا تھا، لیکن جب زخمی ہوا خیمے میں پہنچا میں ساتھ گیا، جس وقت اس نے تلوار نیچے رکھی، اپنے آپ کو تلوار پر گرایا، تو مجھے یقین ہو گیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبر دی تھی وہ سچی دی ہے۔ اب مجمع عام لگا ہوا ہے، محبوب علیہ السلام تشریف فرما ہے، بخاری مسلم کی الفاظ ہے، جب وہ مجمع میں داخل ہوتا ہے کہتا ہے اشہد انک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں گواہی دیتا ہوں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سچے رسول ہیں، میں گواہی دیتا ہوں۔ میرے محبوب علیہ السلام نے کہا اس وقت گواہی دینے کا مطلب کیا ہے، تم تو پہلے ہی گواہی دیتے ہو کہ میں سچا رسول ہوں۔ فرمانے لگے جو خبر آپ نے دی تھی اس وقت تو اس کی کوئی مناسبت نہیں لگتی تھی، مگر میں نے ڈیوٹی یہ دی ہے، ابھی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں، جو فرمایا تھا سچ فرمایا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر یہ کوئی بس عمدہ نہ ہو، یہ کوئی فضیلت نہ ہو، یہ کوئی کمال نہ ہو، اس پر محبوب علیہ السلام خود اتنی خوشی کا اظہار کیوں فرماتے، صحابہ کرام علیہم رضوان ایسی خوشی کا اظہار کیوں فرماتے، جو کہ اس کے مساوی ہے کہ شہادت دی جا رہی ہے، گواہی دی جا رہی ہے، لوگوں ہمارا ایمان تازہ ہو گیا کہ جو محبوب علیہ السلام نے خبر دی تھی وہ سچی ثابت ہوئی ہے۔ اس میں مسلمانوں میں بھی خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے، اور خود محبوب علیہ السلام بھی خوشی کا اظہار فرما رہے ہیں۔ اب اس منظر کو آج کے کچھ لوگوں کے رویے کے ساتھ منطبق کرو، جو منصب نبوت اسے سمجھتے ہیں کہ نبی وہ ہوتا ہے جس کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں ہوتی، نبی وہ ہوتا ہے جو کل کی بات بتا ہی نہیں سکتا، یہ کس نبی کی بات کرتے ہیں؟ ہنین والے صحابہ تو اس پیغمبر کا کلمہ پڑھنے والے ہیں جو کل کی خبر دیتے ہیں، سچی خبر دیتے ہیں، اور اس پہ باقاعدہ جشن منایا جا رہا ہے، خوشی کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ اگرچہ بظاہر کوئی کرینہ نہیں ملتا تھا، اور یہ اس بات کا حقیقت میں پس منظر تھا کہ کوئی یہ نہ کہے کہ محض گیس سے خبریں دیتے ہیں، حقیقت میں جب ہزار پردہ ہو پھر بھی ان کے لیے کوئی پردہ نہیں ہوتا، وہ بات پھر بھی سچی بتا دیتے ہیں۔ محتشم سامعین حضرات، حضرت ام حرام بنت ملحان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی خالہ ہیں، اور ایک روایت میں حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی خالہ ہیں، ام حرام بنت ملحان، ان کے بارے میں بخاری شریف میں یہ حدیث شریف ہے،
کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی رضائی خالہ کے گھر تشریف لے جاتے تھے اور کبھی کبھی وہاں آرام فرماتے تھے. ایک دن آرام فرما کے جب اٹھے تو حالت یہ تھی, ام حرام کہتی ہے اس پئی کازا بہوا ید حکو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آنکھ کھولی تو ساتھ مسکرا بھی رہے تھے. فوراً یعنی جو ہی آنکھ کھولی ہے ساتھ ہی مسکراہٹ بھی جاری ہے, تبسم فرما رہے ہیں. ام حرام بنت ملحان پاس موجود ہے, کہنے لگیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیداری کے ساتھ ہی تبسم, اس کی مجھے سمجھ نہیں آئی. ما یضحکو کا, کون سی چیز آپ کو ہنسا رہی ہے؟ جو تبسم کے تقاضے ہوتے ہیں اور اس کے اسباب ہوتے ہیں ان میں سے تو یہاں بظاہر کوئی بھی نہیں پایا گیا. میں ہی موجود ہوں اور وہ محبوب علیہ السلام کی محرم ہے, رضائی خالہ ہے یا والد گرامے کی خالہ ہے, تو کہنے لگی میں پاس موجود ہوں اور کوئی موجود نہیں ہے, تو اس طرح تبسم فرمانے کا بظاہر کوئی سبب نظر نہیں آیا اور آپ کا تبسم یقیناً سبب کی وجہ سے ہے. فرمائے تو صحیح یہ کس وجہ سے آپ نے تبسم فرمایا ہے. صحیح بخاری شریف میں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے, فرمایا ام حرام بنت ملحان میں نے اس لیے تبسم کیا, ناس من امتی عرضوا علی, میری امت کے کچھ لوگ مجھے ابھی دکھائے گئے, غزات فی سبیل اللہ, وہ اللہ کے راستے میں شیر بن کے نکلے ہوئے ہیں, غازی ہیں, غازی کی جمع غزات ہے, غزات فی سبیل اللہ, میں نے ان کو غازیوں کی طرح دیکھا, یرکبون سبع جہاز البحر, یہ جو سمندر ہے اس کی پیٹھ پر وہ سوار ہو چکے ہیں, اس سمندر کی پیٹھ پر سوار ہے اور جہاد کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہے, ملوکن علی الاسرہ, میں نے ان کو تختوں پر بادشاہوں کی طرح دیکھا ہے. ان کو اس حالت میں دیکھا میں نے جب آج صورتحال یہ ہے کہ ایک ایک کھجور کئی دنوں تک کھانے کے لیے ملتی ہے اور صفہ پہ بیٹھے ہوئے ان مجاہدوں کے پاس پہننے کے لیے ایک ہی چادر ہے اور اس کو آگے سے پکڑ کے اپنے صدر کو پورا کرتے ہیں. میں نے ان شیروں کو دیکھا ہے کہ یہ کسرا کے تخت کے اوپر بادشاہ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, ملوکن علی الاسرہ, میں نے ان کو دیکھا کہ اسرہ شریر کی جمع ہے, میں نے تختوں پر ان کو بادشاہ دیکھا, میں نے ان کو غازی دیکھا, میں نے ان کو بحری جہاد کرتے دیکھا. جس وقت اس حالت میں میں نے ان کو دیکھا تو ان کو دیکھ کر مجھ سے تبسم کا اظہار ہوا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ غیب کی خبر دی, ام حرام بنت ملحان کا یقین کیا تھا؟ یہ نہیں کہا کہ کل کا معاملہ بھی بڑی دور کی بات ہے اور یہ تو بڑا لمبا, کیونکہ بحری جو جنگ ہوئی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد زرعی میں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بار بار حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اجازت مانگی مگر انہوں نے اجازت نہیں دی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد زرعی میں قبرص کے لیے سب سے پہلا بحری بیڑا گیا تھا اور اس کی بات رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے. حضرت ام حرام بنت ملحان کو اتنا یقین تھا کہ ضرور ایسا ہوگا, محبوب علیہ السلام نے جو غیب کی خبر دی سچی ہوگی. کہنے لگیں ادعو اللہ ان یجعلنی منہم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے یہ دعا فرما دو اللہ مجھے بھی ان میں شامل فرمائے. حالانکہ خاتون ہے, بظاہر ایسا کوئی چانس نہیں ہے کہ ان غازیوں میں یہ بھی شریک ہو اور شہادت کا مرتبہ مل جائے. ادعو اللہ ان یجعلنی منہم, اللہ سے دعا کر دو اللہ مجھے بھی اس پہلی جنگ کے غازیوں میں شمار کرے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ فدعا لہا, دعا فرما دی. اگر نفس الامر کے اندر ایسی کوئی حقیقت ہی نہ ہوتی, اس کا مانگنا فضول ہوتا اور پھر اس کے بارے میں اللہ سے دعا مانگنا فضول ہوتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کی خبر دی, صحابیہ نے یقین رکھا اور مانگ لیا اور میرے محبوب علیہ السلام نے دعا فرما دی, یہاں تک کہ وعدہ رأسہ فناما, پھر سر مبارک رکھا اور سو گئے. تھوڑی دیر کے بعد جب بیدار ہوئے, اس طی کا ذب ہوا یدحکو, پھر آنکھ کھلی ہے تو مسکرا رہے تھے. جب آنکھ کھلی مسکراہٹ آئی, حضرت ام حرام نے پھر پوچھا ما یضحکو کا, اب کس چیز سے تبسم آیا ہے, اس کا سبب کیا ہے؟ تو میرے محبوب علیہ السلام کہنے لگے ناس من امتی اوردو علیہ یرکبون سبع جہاز البحر غزات فی سبیل اللہ, اب میں نے ایک اور فوج دیکھی ہے, ایک اور فوج میں نے دیکھی ہے, میرے شیر اور دین کے غازی سمندر پہ سوار ہو گئے ہیں
اور میں نے ان کو فتوحات کے دروازے کھولتے دیکھا ہے. حضرت ام حرام بنت ملحان نے جب یہ دوسری خبر سنی تو کہنے لگی ادعو اللہ ان یجعلنی منہم، اللہ سے دعا کرو اللہ مجھے ان میں شامل فرما دے. تو میرے محبوب علیہ السلام نے کہا ام حرام نہیں، میں نے پہلی میں تجھے شامل کروا دیا ہے. مستقبل کی خبر، یہ محبوب علیہ السلام کے منصب نبوت کا ایک حصہ تھا، اس پر یقین، یہ صحابہ کی عظمت تھی. اور پھر مستقبل کے حالات نے جب ثابت کیا اس بات کو تو یہ بھی اہل سنت کے عقیدے کی حقانیت تھی. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ام حرام بنت ملحان نے سوال کیا تو یہ نہیں ہے کہ محبوب علیہ السلام کی دعا کوئی عام سی دعا ہے کہ چلو پہلے کے لیے بھی کی تھی، پتہ نہیں اس میں شامل ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اب دوسرے کے لیے کر دیتا ہوں تاکہ اس میں شامل نہ ہو تو اس میں شامل ہو جائے. نہیں نہیں، فرمایا ام حرام اب صبر رکھو، ہم نے پہلے میں تمہیں شامل کروا دیا ہے. خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے غیب پر جو یقین ہے ان دونوں احادیث سے وہ بھی واضح ہو رہا ہے. اور پھر آگے مستقبل کے لحاظ سے کیا ہوا، بعض روایات میں تو عہد حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر ہے، لیکن اکثر کتب سیر کے اندر یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد کی بات ہے. اور دیگر اسناد سے یہی ثابت ہے جب قبرص کی لڑائی کے لیے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سیدہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت مانگی اور یہ بحری بیڑا چلا، جس وقت سمندر سے بحر نکلے ام حرام بنت ملحان ان میں شامل تھیں، وہاں جس وقت بری سفر شروع ہوا ام حرام بنت ملحان بھی ایک گدے پر سوار تھی، اس وقت اس گدے سے گری، اللہ کے راستے میں ان کی شہادت کا وقت آ گیا. ام حرام بنت ملحان جن کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر دی تھی کہ پہلی بحری جنگ کے اندر تم شریک بھی ہوگی اور اس جنگ کے اندر تمہیں شہادت بھی ملے گی، صحابہ کرام علیہم رضوان اس بات کے گواہ ہے کہ پہلی جنگ کے اندر جو بحری تھی ام حرام بنت ملحان شامل بھی تھی اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو منصب شہادت بھی عطا فرمایا تھا. بخاری شریف کے اندر سند صحیح سے یہ بات موجود ہے، اس کے علاوہ درجنوں نے بیسیوں کتابوں کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو غیب کی خبر دی اور پھر دوبارہ دعا کے بارے میں جب کہا گیا تو فرمایا نہیں، پہلی جنگ کے اندر ہی تم کو شامل کر لیا جائے گا. اس کے غازیوں شہیدوں کے اندر حضرت ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالی عنہا کو اللہ تبارک و تعالی نے اسی جنگ میں مقام شہادت عطا فرما دیا تھا. حضرت ام ورقہ بنت نوفل رضی اللہ تعالی عنہا ابو داؤد شریف میں سنن ابی داؤد سیاستہ میں سے ان کے بارے میں یہ حدیث شریف موجود ہے، جب بدر کی طرف لشکر اسلام نکلا تھا تو یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئیں اور کہنے لگیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج میرا شوق شہادت یہ کہتا ہے کہ مجھے بھی بدر جانے کی اجازت دے دو. عمر رے دو مرداکم، میں وہاں پر زخموں کی مرہم پٹی کرتی رہوں گی، زخمیوں کی مدد کرتی رہوں گی، علاج کرتی رہوں گی، میں دیکھ بھال کروں گی. کروں گی کس لیے؟ لعل اللہ ان یرزقنی شہادتا فی سبیل اللہ، تاکہ اس جنگ میں میں بھی جب ہوں گی تو اللہ مجھے بھی شہادت کا درجہ عطا فرما دے، مجھے جانے کی اجازت دے دو. میں لڑ تو نہیں سکتی مگر زخمیوں کا علاج جو ہے اس میں میں اپنا تعاون پیش کروں گی اور اسی دوران مجھے ہو سکتا ہے اللہ شہادت کا رتبہ عطا فرما دے. لعلہ کا لفظ امید کے لیے ہوتا ہے، لعل اللہ ان یرزقنی شہادہ، ہو سکتا ہے کہ اسی وسیلے سے مجھے شہادت مل جائے. ان کا شوق تھا، ذوق تھا، اس کا اظہار کیا. اور اس سے یہ بھی اخذ کرنا چاہیے کہ خواتین اسلام کس حد تک اسلام کے شوق میں مستغرق ہو چکی تھیں اور کس حد تک دین کے جھنڈے کو اونچا کرنا چاہتی تھیں اور کس حد تک دین ان کے اندر رچ بس چکا تھا کہ دنیا کے مقابلے میں آخرت کو کتنی ترجیح دے رکھی ہے کہ خواتین کے دل میں بھی شوق شہادت یوں مچل رہا ہے کہ محبوب علیہ السلام سے اجازت مانگی ہے، آپ مجھے اجازت دیں تاکہ اس وسیلے سے مجھے شہادت مل جائے. اس پر جواب کیا ملا؟ ابو داؤد شریف میں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام ورقہ بنت نوفل قری فی بیتے کے ان اللہ یرزقک کے الشہادہ، فرمایا تم تو لعلہ کہتی ہو کہ ہو سکتا ہے شاید مجھے مل جائے، فرمایا میں تجھے یقیناً شہادت دلاتا ہوں تم اپنے گھر میں رہو، گھر میں ہی تجھے شہادت مل جائے گی. قری فی بیتے کے، اپنے گھر میں رہو. ابھی تو بدر ہے، احد، خندق، حنین،
جو کچھ بھی ہو تم اپنے گھر میں رہو, قری فی بیتے کے اپنے گھر میں رہو, ان اللہ یرزقو کی اللہ تجھے رزق شہادت دے گا, گھر کے اندر ہی تجھے مقام شہادت مل جائے گا. اب دیکھو الفاظ کی ترتیب, یہ بھی بڑی خبر تھی, لعلہ سے فرما دیتے گھر میں رہو امید ہے تجھے شہادت مل جائے گی, حالانکہ لعلہ مقام نبوت کے لحاظ سے بھی یقین کے لیے ہوتا ہے, اور یہاں لعلہ کو استعمال نہیں کیا, فرما ان اللہ بے شک اللہ تجھے گھر میں ہی شہادت عطا فرما دے گا. کانت تسمى شہیدا, صحابہ میں سے کسی نے اس کے بعد ان کو ویسے نہیں سمجھا, جو بھی بولتا تھا شہیدہ کہہ کے پکارتا تھا. کانت تسمى شہیدا, انہیں شہیدہ کہا جاتا تھا. یہ عجیب مزاج ہے شریعت کا کہ شہید بننے کے بعد کسی کو شہید کہا جاتا ہے. یہ زندہ چل پھر رہی ہے مگر پھر بھی شہیدہ کہلاتی ہے, اس واسطے کہ مستقبل کی سچی خبریں دینے والی زبان نے ان کو شہیدہ قرار دے دیا ہے. بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے بارہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے, فرماتے تھے ان تلے کو بنا نظور الشہیدہ, آؤ چلے ذرا شہیدہ کے پاس سے ہو آئے. یہ بہکی شریف کے الفاظ ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بیان کرتے ہیں کہ محبوب علیہ السلام فرماتے تھے ان تلے کو بنا نظور الشہیدہ, آؤ ذرا شہیدہ کے پاس چلے. تو شہادت کا منصب دیا ہے, شہادت کے منصب کا اعلان کیا ہے, مستقبل کی خبر بتائی ہے, اور اس کا فرما دیا گھر میں ہی رہو یہی مل جائے گی. اور ساتھ صحابہ کا عقیدہ کیا بنا, انہیں شہیدہ کہتے تھے, اور محبوب علیہ السلام خود بھی صحابہ کے سامنے بولتے تو فرماتے تھے یہ شہیدہ ہیں آؤ شہیدہ کے پاس چلتے ہیں. کسی کو یہ بام نہیں ہوا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر اور پھر اتنے دور کی خبر اور اس کے بارے میں ایسا پکا یقین, اور سب سے یہی اقرار کروایا جا رہا ہے کہ جو شہیدہ کہتا ہے پہلے غیب مانتا ہے تو پھر کہتا ہے, ورنہ کیسے کہہ سکتا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری امت کا مزاج یہ ہے کہ ہمارے محبوب علیہ السلام صرف کل کی نہیں اللہ کے فضل سے جب کی چاہے سچی خبر عطا فرماتے ہیں. کیا ہوا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دے زرین گزر گیا, وہ شہید نہیں ہوئی, کسی کو شک نہیں ہوا کہ محبوب علیہ السلام فرماتے تھے گھر میں رہو تو شہید ہو جاؤ گی, گھر میں رہی ہیں شہید ہوئی نہیں, نہ انہیں شک ہوا کہ اب میں جنگ کی طرف جاتی ہوں گھر میں اتنے سال ہو گئے بوڑھی ہو گئی ہوں شہید نہیں ہوئی میں جنگ کی طرف نکلتی, انہیں بھی یقین ہے کہ شہادت ملے گی, اور صحابہ کو بھی یقین ہے کہ شہیدہ ہے. لہذا محبوب علیہ السلام کہہ دے زرنی زہری حیات کا زمانہ گزر گیا, پھر بھی کسی نے ان کو شہیدہ کہنا چھوڑا نہیں, شہیدہ ہی کہلاتی تھی. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ دے زرین گزرا, شہید نہیں ہوئی, پھر بھی شہیدہ ہی کہلواتی تھی. یہاں تک کہ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا تو دیکھو کیا سبب شہادت بنا. ام حرام ام ورقہ بنت نوفل, یہ ایک منفرد صحابیہ ہے جن کے لیے ساری صحابیات میں سے منفرد جماعت کی بھی اجازت گھر میں دی گئی, اور ان کے لیے علیحدہ یہ تمام تھا. ام ورقہ بنت نوفل, جس وقت ان کے پاس ایک غلام اور ایک جاریہ, یہ دو ان کے ملک میں تھے, انہوں نے دونوں کو یہ کہہ رکھا تھا کہ تم میری طرف سے مدبر ہو. مدبر اس غلام کو کہا جاتا ہے کہ جس کا مالک کہہ دے کہ میرے مرنے کے بعد تم آزاد ہو, بس اس وقت تک میں زندہ ہوں خدمت کرو, میرے مرنے کے بعد تم میرے ورثے میں شامل نہیں ہوگی. ویسے تو جو زر خرید غلام ہے وہ ورثے میں آگے ورثہ کو ملتا ہے, پر میرے لیے میں نے تمہیں یہ اپنی طرف سے آزادی دے دی اس طرح کہ میرے وصال کے بعد تم دونوں آزاد ہو. تو وہ بد نصیب نکلے, ایک رات دونوں نے مل کر حضرت ام ورقہ بنت نوفل کی جو چادر تھی وہی گلے میں ڈال کے ان کا گلا دبا کے ان کو شہید کر دیا. وہ دونوں بھاگ گئے, مدینہ شریف میں خبر پھیل گئی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے تعاقب میں اپنے فوجی بھیجے, یہ وہ تھے کہ جن کو سب سے پہلے مدینہ شریف میں قصاص کے لحاظ سے قتل کیا گیا تھا, وہ غلام اور وہ لونڈی, ان دونوں کو پکڑا گیا. لیکن اس موقع پر مجمع عام میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقریر کرتے ہوئے کیا فرمایا, کہنے لگے سادہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لوگو ام برکہ بنت نوفل کو جو میرے محبوب علیہ السلام نے شہیدہ کہا تھا وہ بات سچی ثابت ہو گئی ہے. سادہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس موقع پر کئی تاویلیں اور بھی کی جا سکتی تھیں, اگر دل میں اس
موجزہ اور اس بسب سے بغض ہوتا تو اور بھی کئی باتیں بنائی جا سکتی تھیں، اس کو الٹا رنگ دیا جا سکتا تھا۔ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے کہہ رہے تھے، سادہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج سے کئی سال پہلے جو ان کو محبوب علیہ السلام نے فرمایا تھا، گھر میں ہی ٹھہرنا تمہیں گھر میں شہادت مل جائے گی، لوگوں وہ شہادت آج انہیں گھر میں ہی حاصل ہو گئی ہے۔ اس موقع پر پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ لفظ بولے کہ مجھے یاد ہے کہ محبوب علیہ السلام فرما کرتے تھے، ان تلے کو بنا نظور شہیدا، آؤ چلے شہیدہ کے پاس چلتے ہیں۔ تو یہ وہ شہیدہ ہیں کہ جن کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی اور وہ خبر سچی ثابت ہوئی، اور صحابہ اکرام علیہ رضوان اس پر اس خبر کی صداقت کے لحاظ سے اظہار کر رہے تھے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمع عام میں کہ لوگوں، ہمارے محبوب علیہ السلام جو خبر دیتے ہیں کل کی نہیں، اتنے سال بعد کی بھی جو ہوتی ہے وہ خبر بالکل سچی ثابت ہوتی ہے۔ محتشم سامعین حضرات، صرف ایک دو باتیں نہیں، یہ دلائل کتب حدیث میں سینکڑوں نہیں ہزاروں تک ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اخبار دی ہیں وہ سچی ثابت ہوئی ہیں۔ اور اس وقت ہمارا موضوع اس لحاظ سے ہے کہ جب وہ سچی ثابت ہوئی تو ان کی صداقت پر صحابہ کس خوشی کا اظہار کر رہے تھے۔ محتشم سامعین حضرات، حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالی عنہ، صحیح مسلم میں ان کے بارے میں موجود ہے، ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا لقب ہے خطیب الانصار، انصار کے خطیب تھے، یعنی طبعاً خلقتاً آواز بڑی اونچی تھی اور خطابت کے لیے یہ بس ضروری ہے۔ تو جب آیت اتری لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اپنی آواز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اونچی نہ کرو، انہوں نے یہ آیت سنی، اور یہ لوگ کیونکہ فوراً جب نیا حکم آتا تھا تو اس کے سارے پہلوؤں کو دیکھ کے اسی وقت منصوبہ بندی کرتے تھے کہ اب اس پر عمل کیسے کرنا ہے۔ جب یہ آیت انہوں نے سنی تو یہ اتنے گھبرا گئے کہ اب مجھے تو پتہ ہی نہیں چلتا، آواز اونچی ہو جاتی ہے، اگر کہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ایسا ہو گیا تو میں تو حرام کا ارتکاب کر بیٹھوں گا۔ تو اس واسطے خود انہوں نے یہ طے کر لیا اپنی طرف سے کہ اس سے اچھا یہ ہے، اگرچہ زیارت کے بغیر گزارا تو نہیں ہوتا، لیکن اگر حرام کا ارتکاب ہو جائے تو پھر اس کا کفارہ کیا ہوگا۔ اپنے گھر میں رہنا شروع کر دیا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے غیر حاضر ہو گئے۔ حضرت سعد بن معاذ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ان کے پڑوسی تھے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ثابت بن قیس نہیں آ رہے، ان کا پتہ کرو۔ حضرت سعد گئے تو جا کے پوچھا کہ ثابت بن قیس کیا وجہ ہے، غیر حاضری آپ کی ہو رہی ہے؟ وہ رو رہے تھے، کہنے لگے انا من اہل النار، میں تو جہنمی ہوں، اتنی آواز میری اونچی ہے، پتا نہیں ماضی میں کچھ کتنی اونچی ہو گئی ہوگی، اور ابھی ہر لمحہ مجھ پر یہ خوف طاری ہے کہ اگر نہیں ملتا تو پھر بھی جہنمی بن جاؤں گا، ملتا ہوں تو بولتے ہوئے پتا نہیں چلتا، آواز اونچی ہو جائے گی، تو اس واسطے میں تو رو رہا ہوں انا من اہل النار، میں تو جہنمی ہوں۔ جس وقت انہوں نے یہ لفظ بولے، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ نے محبوب علیہ السلام کو یوں ہی جا کے بتا دیا کہ سعد یہ کہتے، وہ ثابت بن قیس یہ کہہ رہے ہیں انا من اہل النار، میں تو جہنمی ہوں۔ پر جستا میرے محبوب علیہ السلام کی زبان سے یہ لفظ نکلے، فرمایا بل ہوا من اہل الجنہ، فرمایا جہنمی کوئی اور ہوگا، میرا ثابت تو جنتی ہے۔ یہ فوراً جملہ، یعنی اس میں لوگوں کو تردد ہے نا کہ فلاں آیا تھا اس نے خبر دی تھی پھر یہ ہوا تھا، یہ میرے محبوب علیہ السلام کی شان ہے، اب انتظار ہی کسی کا نہیں کیا، خود طبیعت اور مزاج میں یہ شان ہے، آنکھوں سے سارے پردے اٹھے ہوئے ہیں۔ فرمایا کیوں میرے ثابت نے گھبرا کے یہ کہا، بل ہوا من اہل الجنہ، فرمایا یقیناً وہ اہل جنت میں سے ہیں۔ جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر دی تو اس پر کیا ہوا، اس خبر کی وجہ سے جب یہ خبر دی تو صحابہ کہتے ہیں کننا نراہ یمشی بین ازہرنا رجل من اہل الجنہ، فرمایا اس کے دوران ہم کہتے تھے جس نے چلتا پھرتا جنتی دیکھنا ہو وہ ثابت بن قیس ہے، یمشی بین ازہرنا، جو ہمارے درمیان چل رہا ہے، ابھی یہاں ہے اور جنت میں جانے کا مرتبہ بعد میں ہے، لیکن چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جلال میں آ کے فوراً برجستہ کہہ دیا، نہیں نہیں سعد، یہ ان کو کہہ دو ثابت بن قیس کو کہ وہ جہنمی نہیں ہے،
بلکہ میرا ثابت جنتی ثابت ہے۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خبر دی، حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا، اور پھر یہ شان ہے اس دربار کی کہ ہر ایک کے ذوق کے مطابق اس کی ضیافت ہوتی ہے۔ اب چونکہ ان کے کئی دن رونے میں گزر گئے تھے، تو فوراً دریائے رحمت جب جوش میں آیا تو میرے محبوب علیہ السلام کہنے لگے، اما تربا، اے ثابت کیا تم خوش نہیں ہوگے اس بات پر، ان تعیش حمیدا و تموت شہیدا و تدخل الجنت، ثابت میں تجھے اس وقت راضی کر رہا ہوں کس طرح تین خوشخبریوں سے، تعیش حمیدا، دنیا میں جب تک رہو گے لوگ تمہاری تعریفیں کریں گے، تم حمید ہوگے، حمید بمانا محمود، کہ تمہارا کوئی کام ایسا نہیں ہوگا کہ مذمت تمہاری کی جائے یا ملامت کی جائے، خوش ہو جاؤ، تم جب تک زندہ ہو تمہاری تعریف کی جائے گی، وتموت شہیدا، مرنا تو سب نہیں ہے مگر جب تمہارا وقت وصال آئے گا تو تمہیں شہادت کا تاج پہنایا جائے گا، تموت شہیدا وتدخل الجنت، اور میں نے اعلان کر دیا جب مرحلہ شہادت سے گزرو گے تو تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ بیان کر دیے، کتب حدیث کے متعدد مقامات پر یہ الفاظ موجود ہیں، اور صحیح مسلم کے اندر اختصار کے ساتھ جو میں نے روایت آپ کے سامنے حدیث شریف پڑھی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے برجستہ کہہ دیا، ہوا من اہل الجنہ، کہ میں جنتی، میرے ثابت جنتی ثابت ہے۔ تو کیا ہوا، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا عہد زرنی زہری حیات کا گزرا، حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسند خلافت پر تھے، مسلمہ کذاب جب جھوٹی نبوت کا اعلان کر رہا تھا، جو فوج ختم نبوت کا جھنڈا بلند کرنے کے لیے نکلی تھی ان میں حضرت ثابت بن قیس بھی موجود تھے، اور ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مسلمہ کذاب کی فوج کے خلاف لڑ رہے ہیں، اور یہ کوئی معمولی مارکا نہیں تھا، 40,000 مسلمہ کذاب کے فوجی تھے، اور ادھر مستفی شیر 10,000 سے کچھ متجاوز، اتنی یہ فوج تھی، کئی دنوں تک جہاد جاری رہا، اور مسلسل ایسے لمحات آتے رہے کہ بڑا شدید نقصان مسلم امہ کا ہوتا رہا، لیکن بالآخر ان کو تہ تہ کیا گیا، مسلمہ کذاب بھی واصل جہنم ہوا اور مسلم امہ کو فتح حاصل ہوئی۔ اس مقام پر حضرت ثابت بن قیس بن شماس ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے اپنے لیے لڑنے کا یہ طریقہ اپنایا کہ زمین میں گڑا کھود کے اپنے آپ کو گاڑ لیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جب جسم میں طاقت نہ رہے سینہ دے کے کھڑا ہونے کی اور قدم پیچھے ہٹ جائیں تو یہ بے وفائی نہ بن جائے، اپنے آپ کو یہاں تک زمین میں گاڑ کے تیر مارتے رہے، اور بالآخر اسی گڑے کے اندر شہید ہو گئے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبر دی تھی کہ ثابت خوش رہو، جب تک زندگی ہے تعریفیں ہوں گی، وقت موت آئے گا مقام شہادت ملے گا، اور وہ شہادت ہے کہ تمہیں جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ حضرت ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنا یہ طریقہ اختیار کر کے واضح کر دیا کہ بعض مقامات ایسے بھی آ جاتے ہیں کہ جس میں خود کش حملہ بھی اپنے آپ کو اس کے لیے پیش کر دیا جاتا ہے، حضرت ثابت بن قیس بن شماس نے جو اپنے لیے بھاگنے کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی اور اپنے آپ کو یہاں تک گاڑ لیا ہے، اور مسلسل مشروط طریقے سے ایک باقاعدہ نور پیش کر رہے تھے امت مسلمہ کے مستقبل کے لیے، اپنے آپ کو گاڑا ہوا ہے، صرف یہ ہی نہیں سالم مولا ابی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی ساتھ ہے، انہوں نے بھی اپنے آپ کو یہاں تک گاڑا ہوا ہے اور مسلسل تیر مار رہے ہیں، اسی دوران وہ بھی شہید ہو گئے۔ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جو غیب کی خبر دی تھی وہ ہر لحاظ سے، اپنے ایک ایک حرف کے لحاظ سے صحابہ کرام علیہ رضوان نے اس کو سچا پایا ہے۔ ابن سعد نے سنن النبی و ایامہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی جلد میں یہ لکھا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرما رہے تھے، ابو ذر غفاری، تمشی وحدہ کا و تموت وحدہ کا و تباس وحدہ کا، تم تنہائی چلو گے، تنہا ہی دنیا سے جاؤ گے، اور تنہا ہی آخرت کے دن اٹھو گے۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اپنا ایک مستقل موقف تھا اور ان کے یعنی تقوی اور پرہیزگاری کے لحاظ سے مستقل نظریات تھے، جن کی بنیاد پر بالآخر ان کو مدینہ شریف چھوڑنا پڑا اور ربضہ مقام پر انہوں نے اپنے آپ کو رکھا، اور ربضہ پر ہی آپ کا وصال ہوا۔ اس وقت آپ کے پاس آپ کی اہلیہ محترمہ
غلام، یہ دو نفوس ہی اس مقام پر موجود تھے. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان دونوں کو کہہ دیا، غسلانی وکفنانی ودعانی علی قارئۃ الطریق، کہ جب میرا وصال ہو جائے مجھے غسل دے کر، کفن پہنا کر مجھے سڑک کے اوپر رکھ دینا. جب پہلا سوار آئے اس کو یہ کہنا، ھذا ابو ذر صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ابو ذر غفاری ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں. اینور علی دفنہ، اے سوارو ہمارے ساتھ تعاون کرو تاکہ ہم ان کو لحد میں اتار سکیں. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وصیت کر دی، آپ فوت ہوئے، کوئی تیسرا بندہ موجود ہی نہیں تھا، ایک اہلیہ ایک غلام، آپ کو غسل دیا گیا، کفن پہنایا گیا اور پھر راستے پہ رکھ دیا گیا. پہلا جو قافلہ آیا تو وہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اصحاب کا تھا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ کوفہ میں فتاوی کی خدمت سر انجام دے رہے تھے، حضرت عبداللہ بن مسعود جو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جن کے بارے میں محبوب علیہ السلام نے فرمایا تھا کنیف مولی علما، عبداللہ بن مسعود صرف ایک چار پانچ فٹ کا انسان ہی نہیں، یہ تو علم کا بھرا ہوا پورا گھر ہے، اور فقہ حنفی کی اکثر روایات کے راوی وہ ہیں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفے کے استاد تھے، اور کوفہ سے لوگوں کے ساتھ عمرہ کے ایک نیت سے ربضہ کی اس سڑک سے جب گزرے، اتنی تیزی سے آگے بڑھ رہے تھے کہ اگر اونٹنی کو جلدی نہ روکا جاتا تو قریب تھا کہ جنازے اس چارپائی کے اوپر چڑھ جاتی. فوراً اس وقت دیکھا سارے قافلہ والوں نے کہ یہ کیا ہے، ایک چارپائی راستے پہ پڑی ہے، رکے ہیں. تو اس غلام نے یہ کہا، ھذا ابو ذر صاحب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عینونا لا دفنہ، جو وصیت تھی اس کے مطابق کہہ دیا کہ یہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، آؤ اترو، ان کا جنازہ پڑھے اور ان کو ہم دفن کریں. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی، استحل وہ یبکی، آپ کی چیخ نکل گئی اور رو رہے تھے، اور اس دوران آپ نے یہ لفظ بولے، سادہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچ فرمایا تھا، میرے نبی علیہ السلام نے اس محفل میں آج سے کئی سال پہلے میں بھی موجود تھا، فرمایا تھا اے ابو ذر تمشی وحدہ کا و تموت وحدہ کا و تباس وحدہ کا، کہ صحابہ اور اتنے جلیل القدر صحابہ کہ جن کے لیے ویسے مریدوں کی ہزاروں کی تعداد ہو سکتی ہے، مگر یہ فوت ہوئے ہیں، ایک اہلیہ ساتھ ہے اور ایک خادم ساتھ ہے. فرمایا یہ محبوب علیہ السلام کا فرمان سچا ثابت ہوا کہ وقت وفات بھی تم تنہا ہوگے اور تمہیں تنہا اٹھایا جائے گا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر معتمرین جو عمرہ کی نیت سے جا رہے تھے اس میں شامل ہوئے، تدفین کا مرحلہ مکمل ہو گیا اور اس بات کا اعلان کیا جا رہا تھا کہ جو بھی غیب کی خبر محبوب علیہ السلام نے دی تھی وہ خبر بالکل سچی تھی. صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، غیب کا اظہار ہوا، لیکن میں اس وقت یہ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ صحابہ کا اس پر نقطہ نظر کیا تھا اور ان کے عقیدے کی حرارت کیا تھی. صدق کا رسول اللہ ہے، حضرت عمر بول رہے ہیں ادھر شہادت کے اوپر، اور یہاں پر حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی الفاظ کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کے عقیدے پر مہر صداقت لگا رہے ہیں. صحیح مسلم شریف میں ہے، یاد رکھنا، میں کتب صحاح سے آپ کے سامنے اس موضوع کی ایک جزی کو، چونکہ انشاءاللہ 12 تک اس کی ایک ساتھ ہوں گی، تو یہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ جب ایسا مرحلہ آیا تو اس پر یہ نہیں ہے کہ کسی مومن کے ماتھے پہ شکن پڑ جائے کہ یہ کیا ہو گیا، خبر تو اللہ نے دینی تھی، یہ نبی علیہ السلام نے کیسے دے دی. اس کو وہ توحید کے منافی نہیں سمجھتے تھے، ان کے چہرے کھل اٹھتے اور نعرہ لگاتے صدق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے وہ نعرہ رسالت لگا رہے تھے آج کا امتی بھی سن کے نعرہ رسالت لگاتا ہے. صحیح مسلم میں ہے، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو، میں یہ اس واسطے ایک کتاب کا نام لے رہا ہوں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ایک میں ہی ہے، ہر حدیث ان میں سے میں وہ درجنوں کتب سے دکھا سکتا ہوں. یہ صحیح مسلم کے اندر یہ الفاظ ہے جو اب میں پڑھنے والا ہوں، کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مجھے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا ان الناس لا یزالون یسألونک، اے ابو ہریرہ لوگ ہمیشہ ہی آپ سے سوال کرتے رہیں گے. یہ شان ہے ان کی، صرف 7 تو 4 سال کا ملا ہے، پہلے تو کلمہ نہیں پڑھا تھا، 4 سال صرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں، مگر حدیثیں سب سے روایات میں حصے میں آئی ہیں، زیادہ روایت آپ کی ہے. اگر احکام کی کل 3000 احادیث ہیں
ان میں سے 1500 آپ نے روایت کی ہے اور مطلقاً 5000 سے زائد حدیثوں کے بنیادی راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے. حضرت ابو ہریرہ فرمانے لگے کہ مجھے میرے محبوب علیہ السلام نے کہا کہ چونکہ اس علم میں تمہاری شان نرالی ہوگی, لوگ بعد میں پوچھیں گے ابو ہریرہ اس بارے میں رسول پاک علیہ السلام کا کیا فرمان ہے, اس بارے میں کیا فرمان ہے, یہ مسئلہ کیسے ہے, یہ مسئلہ کیسے ہے. فرما کچھ سوال کرنے والے اچھے ہوں گے لیکن کچھ سوال کرنے والے خطرناک لوگ ہوں گے. ہر دین کا سائل اس کی نیت صحیح نہیں ہوتی اور اس کا سوال بھی صحیح نہیں ہوتا اور اس کو جواب دینا ضروری بھی نہیں ہوتا بلکہ کبھی اس کو مارنا پڑ جاتا ہے. کیسے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں مجھے محبوب علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگ آپ سے پوچھیں گے, اتنا پوچھیں گے, کوئی یہ بھی پوچھے گا ہاذا اللہ خلق فمن خلق اللہ, یہ چیز وہ چیز یہ ساری تو اللہ نے بنائی ہے. ابو ہریرہ یہ بتاؤ اللہ کو کس نے بنایا؟ فرمایا جس وقت ایسا لمحہ آ جائے اس وقت ابو ہریرہ اعوذ باللہ پڑھنا اور میں تجھے بتا رہا ہوں یہ وقت آئے گا کہ جب تجھ سے بین ہی یہ سوال ہو جائے گا. یعنی تصور ہو سکتا ہے کہ کوئی اللہ کو ماننے والا اس کی مخلوقات کو ماننے والا کہ زمین بھی اس نے بنائی آسمان بھی اس نے بنایا اور پھر یہ پوچھے کہ بتاؤ پھر اللہ کو کس نے بنایا؟ معاذ اللہ, یہ ہو سکتا تھا؟ اس وقت کوئی ایسی صورتحال نہیں تھی. میرے محبوب علیہ السلام نے خبر دی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ایک دن مسجد میں بیٹھا تھا, لوگ آ گئے, انہوں نے پوچھا ابو ہریرہ اس چیز کو کس نے بنایا؟ میں نے کہا اللہ نے. اس چیز کو کس نے بنایا؟ میں نے کہا اللہ نے. کہنے لگے ہاذا خلق اللہ, یہ ہاذا اللہ خلق فمن خلق اللہ, یہ ساری چیزیں تو اللہ نے بنائی ہیں, ابو ہریرہ بتاؤ اللہ کو کس نے بنایا ہے؟ معاذ اللہ. فآخذ حسام بکفہ, آپ نے فوراً کنکریاں پکڑی اور ان کو مارا. قومو دفع ہو جاؤ, سادہ کا خلیلی, میرے محبوب نے سچ فرمایا تھا. سادہ کا اظہار اس خبر پر درجنوں مسئلے ایک حدیث سے ثابت ہوتے ہیں. اس وقت ایک لو پہ بات کر رہا ہوں کہ جب غیب کا اظہار ہوا تو پھر اس بات کا دوبارہ اعلان صحابہ نے کیا کہ آج سے کئی سال قبل جو میرے محبوب علیہ السلام نے خبر دی تھی, سچی خبر دی تھی, جو جملہ آپ نے بولا تھا نہ اس سے کم ہے نہ اس سے زائد ہے, وہی جملہ بول کر سوال کیا جا رہا ہے. فرمایا نکل جاؤ, اس سوال کا جواب دینے کی اجازت ہی نہیں ہے, اس واسطے کہ میرے محبوب علیہ السلام نے منع کر دیا ہے. اور میں کہتا ہوں سادہ کا خلیلی, لوگوں ہمارے وہ نبی پاک ہیں جو صرف کل کی نہیں بعد کی ہمیشہ کی سچی خبریں دیتے ہیں. سادہ کا خلیلی, میرے خلیل نے, میرے محبوب نے صلی اللہ علیہ وسلم. تو ایسے یہ بھی ثابت ہوا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوب امتی کہہ سکتا ہے. حبی محبوبی خلیلی, اس سے تعبیر کیا جا رہا ہے سادہ کا خلیلی, میرے خلیل علیہ السلام نے, میرے محبوب نے, حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبر دی تھی وہ خبر بالکل سچی خبر تھی. بھلا ایسا آ جائے کہ جو سوال اس لائق نہیں کہ پوچھا جائے. اس طرح ہمارے ہاں کچھ لوگ بالکل بے لگام ہو گئے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بولتے ہوئے ان کا سوال سننے کی ہمارے اندر جسارت نہیں ہے, حوصلہ ہی نہیں ہے کہ ان کی اس گستاخی کو سنا جائے. لہذا اگر اس موقع پر کسی کو مارا جائے تو یہ خلاف سنت نہیں ہوگا, یہ حضرت ابو ہریرہ کی سنت پہ عمل ہوگا. آخذ حسن, آپ نے کنکریاں ماری اور فرمایا دفع ہو جاؤ, اگرچہ ساری دنیا کو میں جواب دیتا ہوں اور میں نے پیش کر رکھا ہے لوگوں کو جواب دینے کے لیے, مگر سوال تو کوئی ہونا چاہیے کہ جس کا جواب دیا جائے اس کو نہ بد اخلاقی کہا جائے گا اور اس کو نہ شدت کہا جائے گا. یہ وہ ایمان کی حرارت ہے جس کا اظہار حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے تھے. اگرچہ حدیث کے اندر جو سرکار کے لفظ ہیں اس میں مارنے کا ذکر نہیں, پناہ مانگنے کا حکم ہے, مگر یہ ان کا اپنا جذبہ تھا کہ ان کو یہ کیسی ہمت ہوئی مجھ سے یہ بات پوچھتے ہیں کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا؟ معاذ اللہ, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قیامت تک کے مفتیوں کو اور جواب دینے والوں کو یہ سبق بھی دیا کہ جواب اس سوال کا دو جو اس لائق ہے کہ اس کے بارے میں بولا جائے اور اظہار کیا جائے, اور اگر کوئی سوال ایسا ہے تو ضروری نہیں کہ وہ ضروری اس کا جواب دیا جائے. اس سوال کو چھوڑا ہی نہیں جا سکتا, گول ہی نہیں کیا جا سکتا, بلکہ اس کے کرنے والے پر گرفت بھی کی جا سکتی ہے اور اس سے مواخذہ بھی کیا جا سکتا ہے. اور ساتھ وہ حدیث شریف جو سب سے پہلے تم نے سنی کہ وہ شخص جو دین کے لیے نکلا تھا اور دین کا وہ کام کر رہا ہے جو سب سے مشکل ہے, جہاد, اور جہاد میں اس دن سرے فہرست تھا مگر پھر بھی جہنمی تھا. اس واسطے میرے محبوب علیہ السلام نے قیامت تک کے لیے یہ قانون دیا, فرما ان اللہ یؤید ھذا الدین بالرجل الفاجر, کہ کبھی میرے دین کی تائید اللہ ایسے فاسق و فاجروں سے بھی کروا دے گا. اس تائید کو ان کا برحق نہ سمجھو
وہ دین کے لیے جہاد اس کو حق کی علامت نہ سمجھو. اس دین کی تائید اللہ فاسقوں فاجروں سے بھی کرواتا رہے گا. لہذا نہ نماز محض کسی کے حق ہونے کی دلیل ہے، نہ کوئی کار تبلیغ برحق ہونے کی علامت اور معیار ہے، اور نہ ہی کسی کے جہاد کا پرا کو بنڈا اور اس کی یہ شہرت اور اس پہ یہ جانا یہ سارے اس سوائے عقیدہ صالحہ کے صحیحہ کے برحق ہونے کی علامت نہیں بن سکتا. یہ واضح طور پر شریعت نے روشنی دی ہے، وضاحت کی ہے کہ اتنا واضح جہادی کردار ادا کرنے والا بھی حقیقت میں جنتی نہیں تھا، جہنمی تھا. اور ایسا فرمایا اب ہی نہیں ہوگا، فرمایا قیامت تک ایسا ہوتا رہے گا. ایسے کردار کے لوگ بھی میری امت میں آئیں گے، لیکن ان کی اس وجہ سے انہیں برحق نہ سمجھنا. برحق وہ ہے جو اللہ کی توحید کو بھی بے غبار مانتا ہے اور محبوب علیہ السلام کی رسالت کو بھی ہر عیب سے پاک مانتا ہے. اس واسطے یہ مینارہ نور ہمیشہ سامنے رکھنا چاہیے. سب سے پہلے عقیدہ اور اس کی وہ جزیات جو صحابہ سے تل کے آ رہی ہیں، اس کے بعد ہے سب کچھ. ورنہ کوئی فضا میں اڑنا بھی شروع کر دے، جو کچھ بھی کرے، جو کچھ بھی اظہار کرے، جتنے بھی اپنے کردار ظاہر کرے، وہ معیار حق نہیں ہے. معیار حق یہ عقیدہ ہے اہل سنت و جماعت ہے. اس کے ساتھ ہوتے ہوئے آگے جو کچھ ہوگا، جتنے اعمال ہیں اور ضروری ہیں، ہر حال میں ان کا اظہار ہونا چاہیے اور ان پر کار بند ہو جانا چاہیے، اور یہ راہ نجات کے لیے بندے کے سہارے بنیں گے. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.